یہ وہ دن ہے کہ اب جب زہرا اپنے بابا کو رو نہیں سکتی ہے آؤ میرے گھر دل کھول کر گھٹ گھٹ کرنا پڑو آپ اس بی بی کی دعا ہو اسی دن کے لیے بی بی نے آپ کو مانگا ہے جتنی کلیجے میں طاقت ہے یا زہرا کا میں اتنا میں مصیبت پیش کرتا ہوں کہ میری زہرا میری زہرا علی سے آنا لگی مجھ سے نہیں سہا جاتا کہ قتل محسن سے بڑھ کے مشکل تھا بھرے دربار میں ملا جانا Yeah.